کشمور گیل پور کے نوائی گاؤں میں گدھے کی بات پر دو گروپوں میں تصادم، ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ بڈانی تھانہ کی حدود گاؤں جولو خاں میں جکھرانی قبیلے کے دو گروپوں میں گدھے کی بات پر جھگڑا ہو گیا، دونوں گروپوں میں فائرنگ کے تبادلے میں ایک شخص عبد المجید جکھرانی شدید زخمی ہو گیا۔ زخمی کو طبی امداد کے لیے کشمور ہاسپٹل لے کر جا رہے تھے کہ عبد المجید زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے راستے میں ہی دم توڑ گیا۔ بڈانی پولیس کو اطلاع ملنے کے باوجود بھی جائے وقوع پر نہ پہنچ سکی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ علی نواز کھوسو، راز 24 نیوز، کشمور۔